بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، رواه ابو داود في سننه او كما قال عليه الصلاه والسلام. اللهم يا ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے آج پاکستان میں اسلامی ہجری تاریخ کے اعتبار سے یکم ذی الحجہ ہے، اور ذی الحجہ کا جو مہینہ ہے وہ اسلامی سال کے اعتبار سے یہ آخری مہینہ ہے. اسلامی ہجری سال کا آغاز جو ہے وہ محرم سے ہوتا ہے، محرم الحرام سے، اور اس کا آخری مہینہ جو ہے وہ ذی الحجہ ہے. ذی الحجہ جو ہے وہ جہاں اس مہینے میں بہت سارے اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکام اور عبادتیں اس کے اندر جمع ہیں، وہاں اس کے ساتھ ساتھ یہ مہینہ ان مہینوں میں بھی شامل ہے جس کا تقدس اور احترام اللہ تعالیٰ نے اس وقت طے فرما دیا تھا جب اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا تھا. اس کو اشہر حرم کہا جاتا ہے. قرآن کریم میں سورۃ التوبہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا، بے شک مہینوں کی تعداد اللہ تعالیٰ کے ہاں 12 ہیں. یہ 12 کی تعداد کب سے ہے؟ یوم خلق السماوات والارض، جس وقت سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا ہے. تو منہا اربعۃ حرم، ان میں سے 4 مہینے حرمت والے، احترام والے اور خاص تقدس والے ہیں. ان مہینوں میں سے ایک مہینہ ذی الحجہ بھی ہے، یعنی اس میں ذو القعدہ، ذو الحجہ، محرم اور رجب. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ ان مہینوں کا احترام صرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور شریعت میں نہیں، بلکہ تمام کی تمام اس سے پہلے جتنی شریعتیں نازل ہوئی ہیں، جتنے آسمانی دین گزرے ہیں، ان سب میں ان مہینوں کا احترام طے شدہ تھا. سب لوگ اس کا احترام کرتے تھے، حتیٰ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، اسلام کے ظہور سے پہلے، جو جس دور کو ہم دور جاہلیت کہتے ہیں، اس دور میں بھی لوگ ان مہینوں کا احترام کرتے تھے. پھر ذی الحجہ کا جو مہینہ ہے، جو اپنے نام سے بھی واضح ہے، عربی میں لفظ ذی یذو اس کا مطلب ہوتا ہے والا، اور الحجہ حج سے، یعنی حج والا مہینہ. تو ارکان اسلام میں سے ایک بڑا رکن جس کی ادائیگی کے لیے ماشاءاللہ اکثر مسلمان جا چکے ہیں، اور کچھ لوگ انتظار میں ہیں، انشاءاللہ سعادت مند وہ جانے کی تیاری میں ہیں. تو ایک تو یہ مہینہ جو ہے وہ حج کا مہینہ ہے. حج اور اس کی فرضیت اور اس کی حکمتیں، اس کے فوائد، اور اس کے ایک مسلمان کی زندگی پر کیا کیا اثرات مرتب ہونے چاہیے، یہ تو انشاءاللہ آئندہ کسی جمعے میں اس موضوع پر گفتگو ہوگی. دوسری بات، ذی الحجہ کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے جہاں حج رکھا ہے، وہاں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی عبادت، وہ قربانی بھی رکھی ہے، جس کو کہ مسلمان سال ہا سال سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے کرتے چلے آ رہے ہیں، جو کہ در حقیقت ابراہیم علیہ السلام کی
سنت کی کا احیاء اور اس کو زندہ کرنا ہے، یہ بھی عبادت اللہ نے ذوالحجہ میں رکھی ہے. اسی طرح سے ذوالحجہ کے اس مہینے میں مسلمانوں کا ایک عظیم تہوار، اس کو عید الاضحیٰ کہتے ہیں، قربانی کی عید، اور ہمارے ہاں اس کو چھوٹی عید اور بڑی عید کر کے فرق کرتے ہیں. چھوٹی عید جو کہ عام طور پہ ایک دن کی ہوتی ہے، عید الفطر جو کہ رمضان کے بعد آتی ہے، اور اس عید کو عام طور پر بڑی عید اس لیے کہہ دیا جاتا ہے شاید کہ اس کے تین دن ہوتے ہیں، تین دن مسلمان اس عید کو مناتے ہیں، اس کو عید الاضحیٰ، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے اسی مہینے کے اندر رکھی ہے. تو عید جو ہے وہ صرف اور صرف ایک تہوار نہیں ہے کہ اس میں مسلمان اس میں خوشی مناتے ہیں، بلکہ یہ شعائر اسلام میں سے، اسلام کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. بھئی جیسے کوئی شخص آپ کو کہے میں کرسمس مناتا ہوں تو آپ کیا سمجھیں گے؟ کہ کرسچن ہے، اس کا عیسائی مذہب کے ساتھ تعلق ہے. تو جو مسلمان عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز پڑھتا ہے، اس کو سیلیبریٹ کرتا ہے، اور اس عید کو عید سمجھ کر مناتا ہے، تو اس کا مطلب یہ مسلمان ہے. تو گویا کہ اسلامی معاشرے میں یہ ایک نشانی سمجھی جاتی ہے اس بات کی کہ یہ معاشرہ اسلامی معاشرہ ہے، مسلمانوں کا معاشرہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ عید الفطر کرتے ہیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اکثر ہم عید کے موقع پر سنتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان لکل قوم عید وہذا عیدنا، ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے اور ہماری عید تو یہ ہے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ. پھر اس میں ایک ضمنی بات یہ بھی عرض کروں کہ کسی بھی مہینے اور کسی بھی ہفتے اور کسی بھی دن یا کسی بھی گھڑی کے اندر فضیلت ہونا، اس کا باعث احترام ہونا، یہ کسی انسان کے کہنے پر نہیں ہو سکتا کہ ہم کسی کو کہیں کہ جناب جو ہفتے والے دن دوپہر کو 3 بجے یہ کام کرے گا اس کو بڑا ثواب ملے گا. کسی بھی دن کی عظمت اور اس کا احترام یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے طے شدہ ہے، اس میں کسی انسان کو اختیار نہیں کہ وہ اپنی طرف سے کسی دن کو مقدس بنا دے یا کسی گھڑی کو، کسی لمحے کو کہہ دے کہ یہ بہت بابرکت لمحہ ہے اپنی طرف سے، قرآن و سنت کے ریفرنس کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے قرآن میں اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے ذریعے سے ہمیں کچھ دنوں، کچھ مہینوں کا احترام، اس کا تقدس، اس کی فضیلت اور اس کے اندر کرنے والے اعمال کا درجہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑھ جاتا ہے، اس کی تفصیل ارشاد فرمائی ہے. اس لیے اس تفصیل کے ہم پابند ہیں، اپنی طرف سے ہم کسی دن کو محترم سمجھ کر، احترام والا سمجھ کر جتنا بھی اس میں عمل کرتے رہیں اس عمل کی ویلیو اور قیمت نہیں بڑھے گی. اس میں دلیل کے طور پر ایک چھوٹا سا واقعہ یا چھوٹی سی بات ایک حدیث سے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے روز کو، حالانکہ جمعے کا دن مسلمانوں کے ہاں سید الایام، تمام دنوں کا سردار کہا جاتا ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جمعے کے دن روزہ رکھنے کو خصوصی طور پر، کہ آدمی سارا ہفتہ روزہ نہیں رکھتا، جمعے کے دن روزہ رکھتا ہے کہ یہ بڑا فضیلت والا دن ہے، اس سے منع فرمایا احادیث میں. اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جمعے کے اندر سارے اعمال تو کرتے تھے، جس میں غسل کرنا اور اس میں سورۃ الکہف کی تلاوت کرنا، اور آپ نے اپنی امت کو تعلیم دی کہ جمعے کے روز کثرت سے درود شریف پڑھا کرو، یہ ساری باتیں تو احادیث سے ثابت ہیں. لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چونکہ خود بذات خود سنت میں جمعے کے دن روزہ رکھنے کی مستقل فضیلت ارشاد نہیں فرمائی، اس لیے کوئی یہ کہے کہ جو جمعے کے دن روزہ رکھے گا اس کو زیادہ ثواب ملے گا، یہ غلط. آپ علیہ الصلوۃ والسلام خود روزہ رکھتے تھے سوموار کے دن اور اس کے ساتھ جمعرات کے دن، یہ احادیث سے ثابت ہے. اس لیے انسان ان دنوں کے اندر روزہ رکھے گا تو اجر و ثواب بڑھ جائے گا. لیکن ایک آدمی اپنی طرف سے کہے کہ میں فلاں دن کوئی عمل کروں گا مجھے بڑا ثواب ملے گا، یا اپنے شاگردوں سے یہ کہے کہ فلاں دن فلاں وقت میں تم یہ عمل کرو گے تمہیں بہت اجر ملے گا، تو یہ دین میں ایک زیادتی ہے، دین میں ایک اضافہ ہے جس کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے. بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا تو یہ دن جس کا الحمدللہ کل مغرب سے پاکستان میں آغاز ہو چکا ہے، اس کو عشرہ ذی الحجہ بولتے ہیں. ذی الحجہ کے پہلے 10 دن
ان کی خاص پھر فضیلت ہے قرآن و سنت میں. چنانچہ ابھی میں نے آپ کے سامنے جو آیات پڑھی ہیں, ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی, والفجر, اور قسم ہے فجر کے وقت کی, طلوع صبح صادق کی, ولیال عشر, اور 10 راتوں کی قسم, والشفع والوتر, اور قسم ہے جفت کی اور طاق کی, جوڑا اور فرد اکیلا, اس کی قسم. اس سے مراد جو ہے مفسرین کے مطابق جفت اور طاق سے یوم عرفہ نوز الحجہ اور یوم النحر عید کا دن, عید کا پہلا دن جس میں قربانی ہوتی ہے, یہ مراد ہے. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر 4 قسمیں کھائیں, الفجر, لیال عشر, شفع, وتر. 4 قسمیں اللہ تعالیٰ نے یہاں کھائیں مختلف اوقات کی. فجر کے وقت کی قسم, اس سے بھی اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جس چیز کی قسم کھاتے ہیں, ویسے تو مخلوق کے لیے, میرے آپ کے لیے, اللہ کے غیر کی قسم کھانا منع ہے. لوگ پتہ نہیں کیا کیا قسمیں کھاتے رہتے ہیں, اس لیے مخلوق کو تو اس کی اجازت نہیں کہ آپ اللہ کے غیر کی قسم کھائیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسانوں کو یہ سمجھانے کے لیے کہ فلاں دن یا فلاں وقت یہ بہت قیمتی ہے تمہاری زندگی میں, اس کی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف جگہ قسم کھائی ہے. اور عربوں کے ہاں عام طور پر دستور بھی تھا کہ قسم کے ذریعے سے جو بات بتائی اور کہی جاتی تھی اس بات کو مستند سمجھتے تھے, پختہ اور مؤکد سمجھتے تھے. کسی بات کو کسی سٹریس کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ کہنا ہوتا تھا تو وہاں قسم کے ساتھ کہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایک تو فجر کے وقت کی قسم کھائی, اس لیے کہ فجر کے وقت کے اندر کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے, کہ رات کے اندر سے ایک روشنی پھوٹ کر نکلتی ہے اور رات کے سارے اندھیرے کو ختم کر کے دن کا اجالا پھیل جاتا ہے. ہر روز ہم خدا کی قدرت کا یہ کرشمہ دیکھتے ہیں, اگر ہمیں صبح فجر کے وقت اٹھنے کی توفیق ملے تو. ہر روز اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے فجر کے وقت میں, جبکہ اندھیرا ہر طرف چھایا ہوتا ہے اور اس میں سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے صبح صادق کی روشنی نمودار ہوتی ہے افق میں, مشرق کی طرف سے, جو فجر کی نماز کا وقت ہوتا ہے جب اذانیں ہوتی ہیں. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی نمازوں کے اہتمام کے ساتھ ساتھ فجر کی نماز کے خصوصی طور پر اہتمام کی ترغیب دی ہے. اور حدیث میں ہے کہ جو آدمی فجر کی نماز کا اہتمام کرتا ہے, فہو فی ذمت اللہ, وہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے. اب یہ سارا دن اس کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, وہ خدا تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ گیا. تو فجر کے وقت کی اللہ نے قسم کھائی. پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہاں جو 10 راتوں کی قسم کھائی, اس سے مراد یہی ذی الحجہ کی 10 راتیں ہیں. تو یہ جو دن جو گزر رہے ہیں, جس کا الحمدللہ آج آغاز ہے, قرآن و سنت کا مطالعہ کرنے والا ہر مسلمان اس بات کو بخوبی سمجھ سکتا ہے کہ رمضان المبارک کے بعد, رمضان المبارک کے بعد اگر پورا سال میں اگر فضیلت والے, احترام والے, بہت زیادہ برکت والے, اعمال کا اہتمام کرنے والے جو دن ہیں, یہ 10 دن ہیں عشرہ ذی الحجہ. اب اس کے اندر جیسا کہ میں نے حدیث آپ کے سامنے پڑھی, ابو داؤد شریف کی حدیث ہے جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام, یعنی ایام العشر, کہ کوئی بھی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک کسی دن میں اتنا محبوب نہیں, اتنا پسندیدہ نہیں, اتنا قابل قدر نہیں جتنا کہ نیک عمل ان 10 دنوں میں ہے. ایک انسان باقی سارا سال قرآن پاک کی تلاوت کرے, اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھے, اس کی اپنی جگہ قدر و منزلت ہے, فضیلت ہے, لیکن ان دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ کے ہاں عمل کی ویلیو بدل جاتی ہے, عمل کی قیمت اللہ کے ہاں بدل جاتی ہے. تو فرمایا کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کے ہاں عمل جتنا محبوب اور پسندیدہ ہے کسی اور دن میں, کسی اور دنوں اور زمانے میں نہیں ہے پورا سال. تو صحابہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وعلی الجہاد فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے کا جو جہاد ہے جس میں ایک انسان اپنی جان بھی اللہ کے لیے قربان کر دیتا ہے,
تو کیا اللہ کے راستے کا جہاد وہ بھی افضل نہیں ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ کیا ایک آدمی باقی سال جہاد کرے اور ان دنوں میں یہ اعمال کرے، تو کیا باقی سال جو جہاد کر رہا ہے اور ان دنوں میں دیگر عبادات کر رہا ہے وہ جہاد سے بھی بڑھ جائیں گی؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں، ولل جہاد فی سبیل اللہ، ان دنوں کا کیا ہوا ایک عام نیک عمل بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں جہاد فی سبیل اللہ سے بھی بڑھ کر ہے۔ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، ہاں ایک مجاہد ایسا ہے کہ جو اپنا جان اور اپنا مال لے کر اللہ کے راستے میں نکلے اور پھر سب کچھ وہاں قربان کر دے اور اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے، اپنا مال بھی سارا کا سارا اللہ کے راستے میں قربان کر دے، اس کا اجر تو بڑھ سکتا ہے، وگرنہ کسی بھی مسلمان کے کوئی عمل ان دنوں میں نیک عمل سے بڑھ نہیں سکتا۔ تو جہاں ان دنوں میں بہت زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ جیسے ماشاءاللہ چونکہ رمضان میں ہمارا ایک ماحول بن جاتا ہے، تو وہ ہمارے بھائی جو کہ سارا سال بھی مسجد میں نظر نہیں آتے، رمضان میں ماشاءاللہ تشریف لانے لگتے ہیں، روزوں کا ایک ماحول بن جاتا ہے۔ اللہ کرے کہ اگر ہم سارے اس کی نیت کر لیں اور ہم اس بات کو خوب چلائیں اور اپنے معاشرے میں پھیلائیں اور عام کریں کہ جیسے رمضان المبارک کا ایک اہتمام ہوتا ہے، ایک احترام ہوتا ہے، ایسے عشرہ ذی الحجہ کے اندر جو عام طور پر ہمارے ہاں اجتماعی گناہ ہوتے ہیں اس سے ہم بچنا شروع کر دیں، مساجد میں آ کے نماز کا اہتمام کرنے لگیں اور اللہ تعالیٰ کی تکبیر اور اللہ تعالیٰ کی تحمید اور اللہ تعالیٰ کی ذات عالی کی بڑائی کو بیان کرنے کا اہتمام کرنے لگیں، تو یہ کتنا ہم اپنے وقت کو قیمتی بنا سکتے ہیں۔ مسند احمد کی ایک حدیث ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا کہ ان دنوں میں سب سے زیادہ عمل تمہیں کیا کرنا چاہیے، تو آپ نے فرمایا فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ، ان دنوں میں تم کثرت کے ساتھ تحلیل کا اہتمام کرو۔ تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کا پڑھنا، تو کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھو، تکبیر اللہ اکبر کہنا، تحمید الحمدللہ کہنا، تو ان دنوں میں اس کا اہتمام کرو۔ اور آپ حضرات کی یاد دہانی کے لیے کہ انشاءاللہ جب ایام تشریق شروع ہوتے ہیں، یعنی نو ذی الحجہ، یوم عرفہ بھی جس کو بولتے ہیں، نو ذی الحجہ جو پاکستان میں انشاءاللہ آئندہ ہفتہ بنے گا، تو نو ذی الحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر 13 ذی الحجہ یعنی عید کے ایک دن بعد عصر کی نماز تک ہم عام طور پہ فرض نمازوں کے بعد، شریعت کا حکم ہے کہ اس کے اندر ہم تکبیرات تشریق پڑھیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ابھی ایسے مبارک الفاظ ہیں، اس کے اندر لا الہ الا اللہ بھی آ گیا جس کا آپ نے حکم دیا کہ ان دنوں میں پڑھنا چاہیے، اس کے اندر الحمدللہ بھی آ گیا اور اس کے اندر اللہ اکبر بھی آ گیا، تو گویا کہ یہ تکبیرات تشریق کے جو کلمات ہیں جو کہ ہم نے نو ذی الحجہ سے تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، واجب ہے ہر مسلمان کے لیے، تو ان دنوں میں عشرہ ذی الحجہ کے اندر بھی ہمارے جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین، محدثین، فقہا کے زمانے سے اس پہلے عشرے کے اندر تکبیرات کا خوب اہتمام کیا جاتا تھا، بازاروں کے اندر تکبیرات، اللہ کی بڑائی کو بیان کیا جاتا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، تو ہم اس کا خاص طور پر اہتمام کریں۔ پھر ترمذی شریف کی ایک حدیث ہے جس پہ اگرچہ کچھ محدثین نے کلام کیا ہے لیکن عمل کی ترغیب کے لیے، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دنوں کے اندر روزہ رکھنے کی ترغیب دی ہے۔ نو ذی الحجہ کا روزہ تو مستند احادیث سے ثابت ہے، تو ان دنوں کے اندر بھی انسان روزے کا اہتمام کر لے، اور ان دنوں کے اندر راتوں کی عبادت کا بھی درجہ بہت زیادہ بیان فرمایا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے، اور چونکہ اللہ تعالیٰ نے ان راتوں کی قسم کھائی ہے تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان راتوں کی عبادت اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت محبوب اور پسندیدہ ہے۔ اب ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، غور کا مقام ہے کہ ہم میں سے شاید ہی کوئی ایسا ہو کہ جو دنیا کے اندر کسی نہ کسی مسئلے کا شکار نہ ہو، ہم مختلف قسم کے مسائل کا شکار ہیں، انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی، قومی ملی طور پر بھی، امت کے لیول پر کتنے اس وقت مسائل ہیں جس کے اندر ہم گرے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنے قریب کرنے کے لیے، جیسے ہر چیز کا ایک سیزن ہوتا ہے نا،
عید آئی تو بازاروں کے اندر عید سے ایک مہینہ پہلے بڑے بڑے آفرز برانڈز نے سیلیں لگا دی. ہم گزر رہے ہوتے ہیں, بس اوقات چیز نہیں بھی چاہیے ہوتی, سیل کے چکر میں ہم چیز لے لیتے ہیں کہ سیزن چل رہا ہے, چیزیں سستی مل رہی ہیں. عام طور پر ہمارے ہاں جو لوگ اناج کا کام کرتے ہیں, جب وہ چاول گندم وغیرہ کا سیزن ہوتا ہے تو بہت ساری گندم اٹھا کے اس کو سٹور کر لیتے ہیں کہ جب اس کا سیزن ختم ہوگا تو اس کو مارکیٹ میں بیچیں گے. تو ہر چیز کا ایک سیزن ہوتا ہے کہ جس میں وہ چیز آپ کو ایزیلی سہولت کے ساتھ دستیاب ہوتی ہے, آپ اس چیز کو حاصل کر سکتے ہیں, اپنے پاس اس کو ذخیرہ کر سکتے ہیں, جمع کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جو کہ مشکلات کے اندر گرے ہوئے ہیں, مسائل کا شکار ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنے قریب کرنے کے لیے اور اس دنیا کے مصائب میں جو انسان اس وقت سسک رہا ہے, پھنسا ہوا ہے, ان مسائل سے نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ خاص دن عطا فرماتے ہیں کہ میرا بندہ میرے قریب آ جائے. اس لیے کہ جتنا انسان عبادت کرتا ہے اتنا اللہ کے قریب ہوتا ہے. قرآن کریم میں سورۃ العلق کی آخری آیت یہی بتاتی ہے کہ جتنا تم عبادت کرو گے اتنا اللہ کے قریب ہو جاؤ گے. تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سے اپنے خزانوں اب اللہ تعالیٰ کے خزانوں سے اپنے مسائل کو حل کروائیں, تو ہم ان دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں, اعمال کا اہتمام کریں, روزوں کا اہتمام کریں, تکبیرات کا اہتمام کریں, اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں, اپنے لیے پوری امت کے لیے دعائیں مانگیں کہ اللہ ہمارے مسائل کا حل تو تیرے ہاتھ میں ہے. زمین کے اندر جو بھی بگاڑ ہوتا ہے قرآن کریم میں ہے, ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, زمین کے اندر جو بھی فساد اور بگاڑ غالب آتا ہے, نظر آتا ہے, وہ انسانوں کے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے. اس لیے ہم اپنے اعمال کی اصلاح کریں, اللہ پاک کی طرف توبہ کریں, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, اے مومنوں سب کے سب اللہ کی طرف رجوع کرو, توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. کامیابی حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی ذات عالی کے قریب ہونے, عبادت کے ذریعے سے, توبہ کے ذریعے سے, استغفار کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے. اور قرآن کریم میں ہے, استغفروا ربکم انہ کان غفارا, اپنے رب کے سامنے استغفار کرو, بہت بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا, بارشیں دے گا تمہیں, ویمددکم باموال وبنین, اور تمہاری مال دے کر تمہیں مدد کرے گا. تمہیں کسی عالمی ایجنسیوں سے مدد کی ضرورت نہیں ہے. اگر تم اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط بنا لو اور اللہ کے دیے ہوئے احکامات کو اپنی زندگی میں زندہ کر لو, قرآن میں اللہ وعدہ کر رہے ہیں کہ اللہ تمہیں مال دے کر تمہاری مدد کریں گے, اللہ تمہیں اولاد دے کر تمہیں مدد کریں گے. وَيَجْعَلَّكُمْ جَنَّاتٍ, اللہ تمہارے لیے باغات بنا دیں گے. وَيَجْعَلَّكُمْ أَنْهَارًا, اللہ تمہارے لیے نہروں کو چلا دیں گے. تو یہ سارے کے سارے اعمال اللہ نے ہمیں بتائے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائے ہیں کہ ان اعمال کی برکت سے ہم اپنے حالات کو درست کروا سکتے ہیں. تو ماشاءاللہ جو حضرات حج پہ تشریف لے جا رہے ہیں وہ بھی پوری امت کے لیے دعائیں مانگیں, ہم بھی امت کے لیے دعائیں مانگیں, اپنے لیے مانگیں, اپنے خاندان والوں کے لیے مانگیں, پوری انسانیت کے لیے مانگیں. اور آخری بات عرض کر کے بات کو ختم کرتا ہوں. دنیا کے اندر تو دستور یہ ہے کہ آپ جس سے مانگتے ہیں, ایک مرتبہ مانگے بہت قریبی ہے تو دے دیتا ہے, دو مرتبہ مانگے دے دیتا ہے, تین مرتبہ مانگے تو تھوڑا سا ناراض ہوتا ہے. تو دنیا کے اندر تو یہ کہ انسان لے کر خوش ہوتا ہے, دے کر جو ہے انسان خوش نہیں ہوتا. لیکن اللہ پاک کی ذات عالی کا معاملہ اتنا عجیب ہے کہ وہ دے کر خوش ہوتا ہے, اور جو نہ مانگے اور جو اس سے نہ لے اس سے ناراض ہوتا ہے. بعض روایات کے مطابق تو اللہ پاک ناراض ہو جاتے ہیں اس شخص سے جو اللہ سے مانگتا نہیں. بندہ میرا, نعمتیں میری استعمال کرے اور مجھ سے نہ مانگے, اور میرے غیر کے در پہ جا کے جو ہے وہ ذلیل ہوتا رہے. اس لیے اللہ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک کا بندہ ساری کی ساری غلامیوں کی زنجیریں اور توق اس کو دور کر کے انسان اللہ کے در کے ساتھ جڑ جائے, پھر اللہ تعالیٰ اس کے مسائل کو حل کرنے کے لیے تیار ہے. اس لیے ہمیں اجتماعی طور پر جہاں اپنے اعمال کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے, وہاں میں توبہ اور استغفار کے ذریعے سے اللہ پاک کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے. اور اسی طرح سے ان دنوں کے اندر ہمیں, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جہاں ہم انفرادی نفلی عبادات کریں, تو بس اوقات ہوتا تو یہ ہے کہ ہم نفلی عبادت تو کر لیتے ہیں, ساری رات تو جاگ لیا, جیسے فضیلت کی راتوں میں رمضان میں تاک راتوں میں جاگ لیتے ہیں, 15 شعبان کی رات کو جاگ لیتے ہیں, لیکن جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر فرائض کو لازم کیا ہے اس میں کوتاہی ہو جاتی ہے.
یہ بات یاد رکھیے، دنیا کے اندر بھی آدمی کو بونس اس وقت ملتا ہے جب اس نے اپنی ڈیوٹی پوری کی ہو، اس کو تنخواہ کے ساتھ پھر بونس ملتا ہے، ڈیوٹی کی نہیں بونس لینے کے لیے آ گیا کہ مجھے بونس دے دو، تم تو اصل تنخواہ کا بھی مستحق نہیں ہو. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فرض کردہ احکام ہے، فرائض، وہ تو ہر حال میں ہمارے ذمے لازم ہیں، تو فرائض کو انسان سب سے پہلے پورا کرے. عشرہ ذی الحجہ میں روزہ تو رکھ لیا، نمازوں کی چھٹی، نفل تو پڑھ لی ہے رات کو، تہجد پڑھ لی، فجر کی چھٹی، یہ مزاج ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے انسان اپنے فرائض کو پورا کرے. فرائض کے اندر جہاں عبادات میں نماز ہے، مالی معاملات میں زکوٰۃ ہے، مالی معاملات کے اندر حج ہے، اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے مالی عبادات کے اندر قربانی کو رکھا ہے، تو پہلے انسان اپنے فرائض اور واجبات کو پورا کرے، اس میں کوئی کمی نہ آنے دے. اس کے ساتھ ساتھ انسان اللہ تعالیٰ سے نوافل کا اہتمام کر کے اللہ تعالیٰ کے خزانوں سے حاصل کرنے کی کوشش کرے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دنوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے ذات عالی کی طرف رجوع کر کے زندگی کو بدلنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ الذی فضل لیالی علی لیالی وایاما علی ایام، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له ذو الفضل والانعام، واشهد ان سیدنا ومولانا محمد عبد اللہ ورسوله، اعبد الخلق وازکاهم نفسا واقربهم الى ذی الجلال والاکرام وعلى آله وصحبه واتباعه المهتدین الكرام، اما بعد، فيا اخوة الايمان اتقوا الله فان في التقوى الفلاح، واسمعوا وصية ربكم ففي سماعها والعمل بها غاية النجاح. قال الله سبحانه وتعالى بعد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ايها المؤمنون، ان من فضل الله سبحانه وتعالى على الناس ان جعل لهم مواسم تفرح فيها قلوبهم وتتحرك فيها نفوسهم، فتجد مسارعه في الخيرات ومسابقه في عمل الصالحات، فيتنبه الغافل وينشط المتثاقل ويتذكر المؤمن تذكر من تنفعه الذكرى. قول الله سبحانه وتعالى: والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. تكون النفوس في تلك المواسم اقرب الى الله، وتسير الارواح اكثر تعلقا بالله، كيف لا، والقلوب تزداد هدى وايمانا، ولكأن الانسان يرى راي العين ما اخبر به المولى عن المهتدين بقوله تعالى: والذين اهتدوا زادهم هدى واتاهم تقواهم. ويشعر بما وصف الله به المؤمنين في قوله تعالى: انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. اخوة الايمان، ان من اعظم تلك المواسم واعلاها مقاما عند الله في السنة كلها هذا الموسم الذي تستقبلونها، موسم عشر ذي الحجة. وما أدراك ما عشر ذي الحجة؟ فلياليها أقسم الله بها فقال: والفجر وليال عشر. وما أقسم الله به فهو عظيم في الحقيقة، وأيام هذه العشر هذه الأيام المعلومات التي جعلها الله أيام ذكر ودعاء، فقال: ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وإن من أوجب الواجب على الإنسان أن يجلس إلى نفسه ويذكرها بنعم الله سبحانه وتعالى عليها، ليذكر اسم الله على تلك النعم. وإن هذا الموسم من المواسم التي يتقرب فيها الإنسان إلى ربه
سبحانه وتعالى التي كاد كثير من الناس ينساها، فقد جاءت الإشارة إليها في القرآن الكريم، فقال ربنا جل جلاله: ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. يا عباد الله، ليكون بعد الذكر الشكر أيضا، ليكون بعد الذكر الشكر أيضا، لأن الله سبحانه وتعالى يحب الشاكرين. وما أدراك ما الشكر؟ شكر بإعتاء النفس حظها من تلك الطيبات من الرزق، وذلك نصف الشكر، والنصف الآخر يتحقق بتحسس حاجة المحتاج وعون الأخ أخاه. يقول الله سبحانه وتعالى في هذا الصدد: فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن نبينا محمدًا صلى الله عليه وسلم قد أرشدنا إلى فضل هذه الأيام العشر، ودعانا إلى عمل الصالحات فيها، وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم العمل الصالح ليكون الباب مفتوحًا لكل أحد من العالمين، فقال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. يا لها من بشارة عظيمة لمن يريد أن يضاعف أجوره ويرفع درجاته ويحط سيئاته. يا عباد الله، إن من هذه الأيام العشر المعلومات يوم عرفة. وما أدراك ما يوم عرفة؟ يوم فيه ترفع الدرجات وتحط الخطايا وتغفر السيئات وتجاب الدعوات. أليس هو اليوم الذي يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء الدعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. ومن فضل هذا اليوم العظيم أن صيامه يكفر سنة ماضية وسنة باقية. فمن بشارة النبي صلى الله عليه وسلم للأمة قوله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة، إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. هذا، وصلوا وسلموا على رسول الله الأمين، فقد أمر ربكم بذلك حين قال بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الهاشم، وعلى آله وأصحابه البرة الكرام، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، وعلى الملائكة المقربين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم لا تجعلنا معهم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك مسنين بها قابليها وأتمها علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروا.